एक मिनट। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم قل لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوع وتمتعه فيها طويلا. شب جمعہ ہے، شب مغفرت ہے، شب زیارت ہے، شب دعا ہے. پروردگار متعال سے دعا طلب کرتے ہیں کہ وہ بیش بہا تحائف جو آج کی شب میں اس کے اولیاء کے شامل حال ہو رہے ہیں، انشاءاللہ ہم سب کے شامل حال ہو سکے. آئیے عزیزو، کوشش کریں اس طرح سے مانگنے کی کہ جس طرح سے پروردگار متعال کی حجتوں نے مجھے اور آپ کو سکھایا ہے. یا دائم الفضل علی البریہ، یا باسط الیدین بالعطیہ، يا صاحب المواهب السنية، صل على محمد وآله خير الورى سجيا، واغفر لنا يا ذا العلا فی هذه العشیہ. اے ہمیشہ اپنے بندوں پر اپنے فضل کے نازل کرنے والے پروردگار، اے بھرپور طریقے سے نوازنے والے رب، اے بڑے بڑے انعامات کے عطا کرنے والے، تو درود نازل فرما محمد اور ان کی آل پر جو تیرے مخلوقات میں سے بہترین ہے. واغفر لنا یا ذا العلا، اور اے صاحب مجد و بزرگی، ہمیں آج کی شب میں مغفرت کا تحفہ عطا فرما. عزیزو، دعا شروع کیا چاہتے ہیں. تھوڑی دیر کے لیے انسان یہ اندازہ کرے کس کی بارگاہ میں ہے، رب کی بارگاہ میں. وہ کتنا پسند کرتا ہے اپنے بندے کو، کتنا چاہتا ہے اپنے بندے کو، مخصوصاً گنہگار بندے سے. اس کی محبت کا انداز ہی کچھ اور ہے. وہی فرمائی پروردگار متعال نے جناب داؤد علیہ السلام کو، اے داؤد. توجہ کیجئے گا میرے بھائی، کوشش کریں پروردگار متعال آنکھوں کو آنسو عطا کر دے.
اس قابل ہو سکے کہ رب سے مناجات کی لذت کو اپنے وجود میں احساس کر سکے. وہی فرمائی جناب داؤد کو، اے داؤد، وہ جو جنہوں نے مجھ سے منہ پھرایا ہے، اگر وہ جان لے کہ ان کا رب ان کے نسبت سے کتنا مشتاق ہے، کس طرح سے ان کا منتظر ہے، کس طرح سے ان کی نسبت سے مہربان ہے، کتنا پسند فرماتا ہے وہ رب کہ یہ گناہ چھوڑ دے. دیکھا ہوگا اپنے ماں کو جو اس کا اپاہج بچہ ہوتا ہے، اس کی نسبت سے بہت زیادہ توجہ رکھتی ہے، اس لیے کہ بہت زیادہ خائف رہتی ہے کہ قوی امکان ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ گر نہ جائے. اسی طرح اسی گنہگار کی نسبت سے فرمایا، اگر اسے خبر ہو جائے گنہگار کو کہ اس کا رب کتنا اس کی نسبت سے مشتاق ہے کہ تو پلٹ آ، تو اسی شوق میں اس کی موت واقع ہو جائے گی، اس کا جوڑ جوڑ بند بند جدا ہو جائے گا. پھر جناب داؤد سے فرمایا، عزیزو یہ وہ مقام ہے جس پر مجھے آپ کو رونا چاہیے. فرمایا، جنہوں نے منہ پھرایا ہے رب ان کی نسبت سے اتنا مہربان ہے. فَكَيْفَ اِرَادَتِ لِلْمُقْبِلِينَ عَلَيَّا، تو جو رب کی جانب متوجہ ہوتا ہے وہ خدا کی کتنی رحمتیں پاتا ہے. اب عزیزو آئیے دیکھیے، جب خدا اتنی محبت کر رہا ہے، اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ طریقہ سکھایا، آئیے اقرار کریں، اے پروردگار تجھ سا مولا تجھ سا آقا میرے پاس نہیں ہے. یہ دعا افتتاح کے کلمات ہے جو میں اور آپ اپنے رب کی بارگاہ میں کچھ ایسے پیش کرتے، فلم ارا مولا کریما اصبر علی عبد اللئیم منک علیہ. پروردگار مجھ جیسا بست انسان، تجھ جیسا کریم رب جو اس طرح سے میری خطاؤں کی نسبت سے صبر کرے، میں نے نہیں دیکھا. پھر کہتے ہیں معصوم اس طرح سے پروردگار متعال کی بارگاہ میں کہو، پروردگار تو مجھے بلاتا ہے میں منہ موڑ لیتا ہوں، تو مجھ سے دوستی بڑھانا چاہتا ہے میں اپنے عمل سے تجھ سے نفرت کا اظہار کرتا ہوں. اے میرے پروردگار تو محبت اور رحمت پر رحمت ڈالتے چلا جاتا ہے، تیری جانب توجہ نہیں ہوتا. کان لی تطول علی، کیسے لگتا ہے جیسے میرا کوئی احسان ہے تجھ پر، اس کیفیت کے باوجود بھی تیری رحمت نہیں رکتی ہے، تیرا احسان اور تیرا فضل مجھ سے نہیں ختم ہوتا ہے. اپنے جود و کرم کے ذریعے سے تو نوازتا ہے اور چاہتا ہے کہ تیرا بندہ تیری بارگاہ میں واپس آ جائے. پروردگار اقرار کرتا ہوں میرا نفع نقصان سب کچھ تیرے ہاتھوں میں. شب جمعہ کی دعاؤں میں سے یہ الفاظ انسان خدا کی بارگاہ میں کچھ یوں کہے، اللہم ان وضعتنی فمن ذا الذی یرفعنی. اے پروردگار اگر تو نے مجھے گرا دیا تو کون مجھے بلندی عطا کرے گا، کون میرا ہاتھ تھامے گا؟ اور اگر تو نے مجھے بلندی عطا کر دی، عزت بخش دی، کون ہے جو مجھے گرا سکتا ہے؟ آؤ عزیزو اپنے رب کی نسبت سے اپنی معرفت میں اضافہ کیجیے. اس کا کوئی کام بھی مصلحت سے خالی نہیں، اور اس میں میرے اور آپ کی مصلحت پائی جاتی ہے. فرمایا، اے میرے بندے میری اطاعت کر، مجھے نہ سکھا تیری مصلحت کس میں ہے، جس امر میں تیری مصلحت ہوگی میں تجھے عطا کر دوں گا. یہی سبب میرا مولا نہج البلاغہ میں ارشاد فرماتا ہے، اللہم لک الحمد على ما تأخذ وتعطي وعلى ما تعافي وتبتلي. تیری حمد ہے، تیری ستائش ہے، تو جو دیتا ہے اس میں بھی تیری مہربانی ہے، تو جو مجھ سے لیتا ہے اس میں بھی تیری مہربانی ہے. پروردگار عافیت اور سلامتی میں بھی تو میری مصلحت اور فائدے کو مد نظر رکھے ہوئے، اور اگر کبھی امتحان میں ڈالتا ہے، کبھی سختی میں ڈالتا ہے، کبھی بیماری میں ڈالتا ہے، تو یہ بھی اس خاطر ہے کہ میں تیری بارگاہ میں واپس پلٹ آؤں. ہاں عزیزو، آیا ایسا رب جو اتنا قریب ہے،
جو اپنے بندے کی کوتاہی پر اتنا صبر کرتا ہے, اس طرح سے چاہتا ہے کہ وہ اس کی بارگاہ میں واپس پلٹ آئے. اس کا کوئی کام بندے کی مصلحت سے خالی نہیں ہوتا ہے. ایسے رب کو چھوڑ کر میں اور آپ کہاں جائیں گے؟ یہی سب سبب عزیز و امام سجاد علیہ السلام زین العباد میرا مولا دعائے ابو حمزہ سومالی میں کچھ یوں ارشاد فرماتا ہے, پروردگار تیری عزت کی قسم کھا کر کہتا ہوں, اگر تو نے مجھے دھتکار بھی دیا تو بھی میں تیرا دروازہ نہیں چھوڑوں گا. پروردگار میں چاپلوسی سے نہیں رکوں گا, اس لیے کہ مجھے سمجھ میں آ گیا ہے, مجھے تیرے کرم کی معرفت ہو چکی ہے, میں تیرے وسعت رحمت سے آگاہ ہو چکا ہوں. انشاءاللہ کوشش کیجئے گا اس جملے پر مجھے اور آپ کو پروردگار متعال آنکھوں کو آنسوں کا تحفہ عطا کر دے. الا من یذهب العبد الا الى مولاه. میرا چوتھا امام فرماتا ہے, انسان رب کی بارگاہ میں کچھ یوں گڑ گڑا, میرے پروردگار مجھے اتنا بتا دے, بندہ اپنے مولا و آقا کی بارگاہ چھوڑ کر جائے تو کہاں جائے؟ پناہ لینے کے لیے مخلوق جز خالق کے اور کوئی دروازہ نہیں ہے. اور اے میرے پروردگار, اگر تو نے مجھے چھوڑ دیا ہوتا تو میں آج تیری بارگاہ میں آ کر کچھ اس طرح سے گڑ گڑا نہیں رہا ہوتا. میرا مولا امام معصوم مناجات شابانیہ میں کچھ یوں ارشاد فرماتے ہیں, لو اردت ہوانی لم تہدنی. اے پروردگار, اگر تو مجھے اپنے آپ سے دور کرنا چاہتا تو میری ہدایت نہ کرتا. میرے پاس کیا تھا؟ تو نے قم جیسی پاکیزہ سرزمین عطا فرمائی. تعلم و تعلیم علوم اہل بیت اور اس دسترخوان باشرف پر بیٹھنے کی سعادت بخشی ہے میرے پروردگار. اس شب جمعہ میں اپنی بارگاہ میں آنے کا شرف بخشا. ولو اردت فضیحتی لم تعافنی. اگر تو میری ذلت چاہتا تو ہے میرے پروردگار, مجھے عافیت نہیں دیتا, جبکہ بلا لیا ہے تو خالی ہاتھ واپس نہ پلٹا. یہ شب جمعہ ہے, ارے تیری حجتوں نے بیان کیا ہے, تیری جانب سے حکم ہوتا ہے. فرشتہ عرش الہی پر آ کر اول شب جمعہ سے لے کر آخر شب جمعہ تک ندا دیتا ہے, ارے کوئی مانگنے والا مانگے, طلوع فجر سے پہلے پہلے دنیا مانگے گا تیرا رب, تیرے تجھے دنیا عطا کرے گا, آخرت کو طلب کرے گا تجھے آخرت عطا کر دی جائے گی, گناہوں کی نسبت سے توبہ چاہے گا تیرا پروردگار تجھے بخش دے گا, رزق میں وسعت چاہے گا تیرا پروردگار تجھے رزق میں وسعت عطا کرے گا. ارے کتنے ہی بیمار ہیں جو خدا کی بارگاہ میں دعا طلب کر رہے ہیں, شفا چاہو گے عزیزو, آج کی رات پروردگار محروم نہیں کرے گا. کوئی پسے زندہ ہے قید میں ہے عزیزو, دعا کرے گا پروردگار اسے رہائی عطا کرے گا. مظلوم دعا کرے گا پروردگار اسے ظالم کے چنگل سے نجات عطا کرے گا. عطا سب کو ہوتی ہے لیکن عزیزو اسی اعتبار سے کہ جس میں پروردگار متعال میرے اور آپ کی مصلحت کو دیکھتا ہے. انشاءاللہ دعائے کمیل میرے مولا و آقا علی و اعلیٰ خدا کے بندے کا وہ طریقہ کار کہ جس کے ذریعے سے رب سے مانگا, اور کس شب میں مانگا؟ نیمہ شعبان کی شب میں مانگا کہ شب قدر کے بعد افضل ترین شب ہے, کہ اس دعا کو دعائے خضر سے تعبیر کیا گیا اپنے صاحب سر صحابی کمیل ابن زیاد کو. میرے مولا نے اس دعا کی تعلیم دی عزیزو, ایک ایک کلمہ اس کا قیمتی ہے. انشاءاللہ العزیز پروردگار متعال سے دعا طلب کرے عزیزو. یہ گناہوں کے سبب ہوتا ہے کہ انسان سے مناجات کی لذت چھین جائے. وہ رب جو انسان سے اتنا پیار کرتا ہے, اتنی محبت فرماتا ہے, انسان کو اس سے بات چیت میں مزہ نہ آئے, گڑ گڑا کر عزیزو خدا کی بارگاہ میں ہاتھ بلند کرے. روایتوں میں کہ اگر انسان 10 مرتبہ انسان خدا کی بارگاہ میں یا اللہ کہہ کر پروردگار کو پکارے تو اس کی بارگاہ سے جواب آتا ہے لبیک, اے میرے بندے کیا مانگتا ہے عزیزو. اور یاد رکھیے گا عزیزو, ہم جو کچھ مانگتے ہیں اپنی معرفت اپنی سوچ اپنی دید کے مطابق طلب کر رہے ہوتے ہیں. کیا ہی اچھا ہو پروردگار متعال سے انسان ایک جملے کا اضافہ کر دے, پروردگار وہ دنیا چاہتا ہوں جس سے میری آخرت سج جائے, اور دنیا میں بھی وہ نعمت چاہتا ہوں کہ جو تیری نگاہ میں میرے بھلائی میں ہے.
وہ پیسہ، وہ اولاد، وہ عزت، وہ شرف کہ جو مجھے تجھ سے قریب کر دے، میرے پروردگار کثرت سے عطا کر دے۔ لیکن اگر دنیا کا کوئی ایسا مقام ہے، کوئی ایسا مرتبہ ہے، کوئی ایسا پیسہ ہے، کوئی ایسی جھوٹی شہرت ہے جو مجھے تجھ سے دور کر دے، میرے پروردگار مجھے ایسی دنیا نہیں چاہیے، مجھے تیرا قرب چاہیے۔ آپ عزیز و دعائے کو میل شروع کرنا چاہتے ہیں، خدا سے دعا طلب کریں، پروردگار دل کی شکست، دل کو شکستگی عطا کرے۔ ٹوٹے دل میں پروردگار متعال جگہ پاتا ہے۔ عزیزو امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، اگر انسان مضطر ہو جائے، مضطرب ہو جائے، اپنی احتیاج کو، اپنے فقر کو اچھے طریقے سے احساس کر سکے اور رب کی بارگاہ میں پیش کرے، ایسے انسان کو خداوند متعال کبھی محروم نہیں فرماتا ہے۔ آئیے خدا کی بارگاہ میں ہاتھ بلند کر کے 10 مرتبہ یا اللہ، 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 مجھے تیرے فراق کا درد عطا کر دے پروردگار، تجھ سے دوری قبول نہیں ہے، تیری حجت، تیری کتاب کا قرب عطا کر دے، مجھے اپنا قرب عطا کر دے، میں تیرے علی و اعلیٰ بندے کی زبانی تیری بارگاہ میں مانگنے چلا ہوں۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی وعجل فرجہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک برحمتک التی وسعت کل شیء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك التي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك التي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر آخرین۔ اللہم اغفر لی الذنوب التي تهتك العصم، اللہم اغفر لی الذنوب التي تنزل النقم، اللہم اغفر لی الذنوب التي تغیر النعم، اللہم اغفر لی الذنوب التي تحبس الدعاء۔ اے میرے پروردگار، میرے وہ گناہ معاف کر دے جو دعاؤں کے درجہ قبولیت تک پہنچنے میں رکاوٹ ہے۔ مانے میرے پروردگار، جس کے سبب سے مجھے دعا کرنے میں لطف نہیں آتا۔ کیسے ہو سکتا ہے انسان کسی کو اپنا محبوب جانے اور اس سے خلوت کا خواہش مند نہ ہو؟ پروردگار، آج کی شب جمعہ میں مجھے محروم نہ فرما۔ اللہم اغفر لی الذنوب التی تنزل البلاء،
اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعظم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكروك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اے گنہگار توجہ سے رب کی بارگاہ میں ان الفاظ کو پیش کر اللهم لا اجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من اعمالي القبيح بالحسن مبدلا اپنے گناہوں کے بخشنے والا اپنے عیبوں کی ستر پوشی کرنے والا برے عمل کو اچھے عمل سے بدلنے والا کسی کو نہیں جانتا ہوں غیرك سوائے تیری ذات کے لا لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فادح من البلاء أقلت وكم من عثار وقيت وكم من مكروه دفعت وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد أملي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بجنايتها ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يهجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما طلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا توجہ کر عزیز اس جملے کو اس طرح سے پڑھیں جس طرح سے پڑھنے کا حق ہے ممکن ہے جوانی ہو ممکن ہے پیسہ ہو ممکن ہے ظاہری اعتبار سے شہرت ہو عزیز ہو لیکن ان میں سے کوئی چیز بھی ایسی نہیں ہے کہ جو قابل بھروسہ ہو عزیزو اگر بھروسہ کرنا ہے تو اس ہستی پر کریں کہ جو اس کائنات کا خالق ہے الہی وربی من لی غیرک تکرار کرے عزیزو اور اس کیفیت کو اپنے وجود میں احساس کر سکے میرا کوئی نہیں ہے جز میرا رب کے ساری نعمتیں اسی کے سبب سے ہیں ایک لمحے بعد معلوم نہیں عزیزو اگر اس کی جانب سے یہ فیض رک جائے میں کسی قابل نہیں ہوں الہی و ربی ملی غیرک اسألہ کشف ضری والنظر فی امری الہی و مولای اجریت علی
حکمن تبعت فیہ ہوا نفسی ولم احترس فیہ من تزیین عدوی فغرنی بما اہوا وسعده علی ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علی من ذلك بعد حدودک وخالفت بعض اوامرک فلك الحمد علی فی جمیع ذلك ولا حجت لی فیما جرى علی فیہ قضاؤک والزمنی حکمک وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا من مكان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا اے میرے مالک اے میرے معبود اے میرے مولا ہاں عزیزو تھوڑی دیر انسان رب کی بارگاہ میں خدا کی بارگاہ میں مانگنے کے لیے آتا ہے تھوڑی سی گرمی اسے برداشت نہیں ہو پاتی عزیزو تھوڑی دیر کے بعد اس کے ٹانگیں دکھنے لگتی ہیں عزیزو اسے مزہ نہیں آ رہا ہوتا یہ اس بنا پر ہے کہ عزیزو جسم کچھ اس طرح سے دنیاوی لذتوں میں جکڑ چکا ہے کہ خدا کی بارگاہ میں جب آتا ہے تو اسے تھکن محسوس ہوتی ہے او عزیزو اس حالت میں خدا سے مانگے کہ جس حالت میں پروردگار سے مانگنے والا کبھی محروم نہیں ہوتا ہے اور پروردگار متعال اسے ضرور بضرور عطا کرتا ہے اے میرے پروردگار ولیت شعری یا سیدی و الہی و مولایا تسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا اے میرے مالک اے میرے معبود اے میرے مولا میں کیسے مان لوں کہ تو آتش جہنم کو مسلط کر دے گا ان چہروں پر جو تیری عظمت کے باعث تیرے حضور سجدہ ریز ہو چکے ہو عزیزو وبا کچھ اس طرح سے عالمی طور پر پھیل چکی ہے ہر دوسرا آدمی پریشان ہے عزیزو بیماری کی نسبت سے دعا طلب کرنا چاہتے ہیں پروردگار متعال سے مانگنا چاہتے ہیں دیکھیے اس روایت پر غور کیجیے روایت میں ہے کہ چھٹے امام کا ایک فرزند بیمار ہو گیا امام نے فرمایا دس مرتبہ یا رب خدا کی بارگاہ میں خدا کو اس نام سے پکارو تمہیں تمہاری حاجت نصیب ہوگی پروردگار متعال تمہیں جواب دے گا ایک دوسری روایت میں توجہ کیجئے گا کہ اگر سجدے کے عالم میں انسان جا کر
جب تک اس کے سانس باقی ہے پروردگار کو اس نام سے پکارے یا رب یا رب یا رب تو ابھی اس کی پکار ختم نہیں ہوتی کہ پروردگار کی جانب سے جواب آتا ہے لبیک ما حاجتک کیا طلب کرنے چلا ہے آؤ عزیزو اپنا سر سجدے میں رکھ کر پروردگار متعال کو اس عظیم نام سے پکارے پروردگار محروم نہیں کرے گا یقین کے ساتھ مانگیے کہ جہنم کی آگ اس پیشانی کو کہ جو خدا کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہے قطعاً نہیں جلائے گی ہے میرے پروردگار میں تیرا بندہ ہوں سجدے کے عالم میں تجھے پکار رہا ہوں یا رب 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 خدا ان آوازوں پر ان نالوں پر اپنی رحمت نازل فرمائے عزیزو گناہ کرتے ہوئے جب انسان نہیں شرمایا تو گناہ کی توبہ طلب کرتے ہوئے انسان کیوں شرماتا ہے یا رب یا رب یا رب یا رب اے میرے پروردگار تجھے اس سجدے کا واسطہ غلام کہتا ہے 1000 مرتبہ میرا مولا سید سجاد خدا کی بارگاہ میں خشن ایک سخت پتھر پر سر رکھے ہوئے کچھ یوں کہہ رہا ہے لا الہ الا اللہ حقا حقا لا الہ الا اللہ تعبدا ورقا لا الہ الا اللہ ایمانا وصدقا اب جب سر سجدے سے اٹھایا میرے مولا کے محاسن سینے مطہر آنسوؤں سے تر ہے چاہنے والا غلام ہے با معرفت غلام ہے با بصیرت غلام ایک مرتبہ تڑپ کے کہنے لگا مولا کب تک رو گے مولا کب تک گریا کرو گے کب تک گریا فرماؤ گے فرمایا ہے میرے چاہنے والے تو نے انصاف نہیں کیا یعقوب نبی نبی کے فرزند نبی کے پوتے پروردگار نے 12 فرزند عطا کیے ایک بیٹا نگاہوں سے اوجھل ہوا اس غم و اندوہ نے اتنا رلایا سر کے بال سفید ہو گئے کمر جھک گئی آنکھوں کی بینائی چلی گئی ارے میرے بابا کا میرے بھائی کا میرے 17 یوسف ہوگا بے گورو کفن ناشا سید سجاد جب کبھی یہ منظر نگاہوں میں آتا ہے سید سجاد کو رلاتا ہے اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ بڑی تعداد عزیزو اس وقت رزق کے سلسلے میں پریشان ہے پروردگار سے دعا طلب کرے پروردگار اگر یہ گناہوں کے سبب سے دنیا میں رہنے والوں پر تیرا عذاب ہے شب جمعہ کا واسطہ ہے میرے پروردگار اس عذاب کو ہم سے ہٹا لے اور اگر یہ شیاطین انسی و جنی کا فتنہ ہے میرے پروردگار ان کے اس فتنے کو انہیں کی جانب پلٹا دے انہیں ذلیل و رسوا کر دے میرا جھنڈا امام ارشاد فرماتے جب کبھی میرے بابا پر کوئی سختی آتی تھی کوئی مشکل حاجت کا وقت آتا تھا آپ سر سجدے میں رکھتے تھے الحمدللہ آپ کے سر سجدے میں میرے بھائی مجھے معاف کر دینا اگر تھوڑی دیر ہو گئی گھٹنے درد ہو رہے ہوں گے اپنے آپ سے خطاب کیجئے گا ارے تھوڑی دیر کے لیے سر سجدے میں نہیں رکھ پاتا ہوں کل کو خدا کے قہر کی آگ کو کیسے برداشت کر سکوں گا اے پروردگار تجھ سے معافی طلب کرنے چلا ہوں مولا فرماتے ہیں جب کبھی بابا کو کوئی سخت موڑ آتا تھا سر سجدے میں رکھ کر 7 مرتبہ خداوند متعال کو اس نام سے پکارتے تھے آپ نے ابتدا میں یا رب سے پکارا اب اس مرتبہ 7 مرتبہ خداوند متعال کو اس نام سے پکارا یا رحمان راحمین یا رحمان راحمین یا رحمان راحمین یا رحمان راحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین یا رحم الراحمین سب سے زیادہ رحم کرنے والے اس شب جمعہ میں ان گنہگاروں کو معافی کا تحفہ عطا فرما دے اپنی اپنی حاجات رب کی بارگاہ
خداوند متعال انشاءاللہ العزیز آپ کی عبادتوں کو قبول فرمائے اور ہمیں یہ کوشش اور سعی کرنے کی طاقت عطا فرمائے. اپنی عام زندگی میں بھی عزیزو تھوڑا سا وقت انسان سر سجدے میں رکھ کے رب سے بات چیت کرنے کی لذت کو حاصل کرے, اور پھر اس طرح سے اپنے مولا کی زبانی اپنے رب سے کہے, ولیت شعری یا سیدی و الہی و مولایا اتسلط النار علی وجوہ خرت لعظمتک ساجدہ وعلى ألسن نطق بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت الى اوطان تعبدك طائعا واشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الظن بك ولا اخبرنا بفضلك عنك. سب میرے ساتھ مل کے, یا کریم یا رب وانت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوبا وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثو يسير بقاء قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها ضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي ورب ربی صبرت علی عذابک, اگر تیرے عذاب پر صبر بھی کر لو, فکیف اصبر علی فراقک, تیری جدائی پر کیسے صبر کر سکوں گا, وہبنی صبرت علی ہر نارک, مجھ سے دنیا کی آگ نہیں برداشت ہوتی, اگر فرض کر لو تیری جہنم کی آگ کو سہ بھی لو, فکیف اصبر عن النظر الی کرامتک, یہ تیری نظر کرم کے پھر جانے کو کیسے برداشت کر سکوں گا, ام کیف اسکن فی النار ورجائی عفوک, فبعزتک یا سیدی و مولای اقسم صادقا لئن ترکتنی ناطقا, تیری سچی قسم کھا کر کہتا ہوں اگر تو نے مجھے قوت گویائی عطا کی. عزیزو کوشش کرے دنیا میں انسان اس زبان سے جھوٹ نہ بولے, تہمت غیبت گناہ ان زبان پہ نہ آئے, اگر اس زبان پر سلامتی ہوگی سچی قسم کھا کر انسان کہتا ہے, اے میرے پروردگار اگر تو نے مجھے قوت گویائی عطا کی, لئن ترکتنی ناطقا لأضجن الیک بین اہلها ضجیج العاملین ولا صرخن الیک صراخ المستصرخین ولا بکین علیک بکاء الفاقدین ولو نادینک این کنت یا ولی المؤمنین. خدا کے ان پانچ ناموں کو میرے ساتھ تکرار کیجیے, یا ولی المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله
العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يهرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منا فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان أحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما فمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون دعا اپنے آخری مرحلے میں داخل ہوا چاہتی ہے عزیز دیکھیے کس طرح سے امام نے خدا کی بارگاہ میں شب جمعہ کی خصوصیت سے دعا نیمہ شعبان کے لیے دیکھیے کیا کچھ طلب کیا ہے اور اسے اپنی عام زندگی میں بھی پروردگار متعال سے طلب کریں الہی و سیدی فاسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وهكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة اے میرے پروردگار مجھے آج کی رات میں عطا کر دے وفی هذه الساعة اور اسی لمحے میں عطا کر دے جس خدا کی بارگاہ میں جانا چاہتے ہیں گناہ زنجیر ہے انسان کے پیروں کو جکڑ دیتا ہے انسان صراط مستقیم پر قدم نہیں بڑھا پاتا ہے عزیز و خدا سے مانگیے تڑپ کر مانگیے آج کے بعد یہاں گناہ نہ کرے آج کے بعد ان کانوں سے گناہ نہ ہو آج کے بعد ان زمانوں سے گناہ سرزد نہ ہو اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں بہتر ہو جائے کل جرم اجرمت وکل ذنب اذنبت وکل قبیح اسررت وکل جہل عملت کتمته واعلنت او اخفیته او اظہرت وکل سیئۃ امرت باثباتها کرام الکاتبین الذین وکلتهم بحفظ ما یکون منی وجعلتهم شہودا علی مع جوارحی وکنت انت الرقیب علی من ورائهم والشاہد لما خفی عنهم
وبرحمتك اخفيت وبفضلك سترت. اب گناہوں کی نسبت سے جب معافی طلب کر لی عزیزو, آئیے اب نیکیوں کی نسبت سے پروردگار سے بڑے مقام بڑے مراتب کا تقاضا کریں. وان توفر حظي من كل خير انزلت او احسان فضلت او بر نشرت او رزق بسطت او ذنب تغفره او خطا تستره. يا رب يا رب يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي. يا رب يا رب يا رب. عزیز و عظیم مرتبہ مقام خدا کی بارگاہ سے مانگنے چلیں, ایک مرتبہ دوبارہ سے تکرار کریں عزیز و, اور توجہ سے پروردگار سے طلب کریں. یا رب يا رب يا رب اسألك بحقك وقدسك واعظم صفاتك واسمائك. کیا ہے میری التجا؟ انت جل اوقاتي من الليل والنهار. میرے دن و روز میرے دن و شب کے اوقات کو میرے پروردگار آباد کر دے. کس چیز سے؟ بذکرک معمورا, تیری یاد سے معمور کر دے. وبخدمتک موصولا, مسلسل تیری خدمت میں لگا رہوں. وعمالی عندک مقبولا, میرے اعمال تیری بارگاہ میں قبول ہو جائے. حتی تکون اعمالی واورادی کلها وردا واحدا وحالی فی خدمتک سرمدا. یا سیدی يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أحوالي. يا رب يا رب يا رب قف على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في اتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في البارزين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأريد ومن كادني فكيد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك وعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وقل لي عثرتي واغفر زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة. پروردگار تو نے اپنے بندوں کو دعا مانگنے کا حکم دیا ہے, قبولیت دعا کی تو نے خود ضمانت لی ہے. فإليك, بس عزیز و دعا ختم ہوا چاہتی ہے. ہاتھ خدا کی بارگاہ میں بلند کر کے ان آخری کلمات کو صدق دل سے پروردگار متعال سے طلب کریں. انشاءاللہ پروردگار محروم نہیں فرمائیے گا, معاف کر دیجیے گا میرے بھائی, میں گنہگار ہوں خطا کار ہوں. دعا کر دیں عزیزو اس قابل ہو جائیں کہ آج کے بعد تنہائی میں بھی خدا سے گڑ گڑا کر مانگ سکے. خدا نماز شب کی لذت دوبارہ سے واپس پلٹا دے.
تنہائی میں اس سے گڑ گڑا کر مانگنے کی لذت مجھے اور آپ کو عطا کر دے. اے میرے پروردگار تجھے شمع جمعہ کا واسطہ. یہ گنہگار تیری بارگاہ میں دعا ختم ہوا چاہتی ہے, تجھ سے طلب کرنے چلے. فَإِلَيْكَ يَا رَبِّ نَصَبْتُ وَجْهِي, میں نے اپنا رخ تیری جانب کر لیا ہے. وَإِلَيْكَ يَا رَبِّ مَدَدْتُ يَدِي, اپنے ہاتھ تیری بارگاہ میں پھیلا دیے. کیسے ایک سوال ہی سوال کرنے کے لیے عزیزو, اس طرح سے ہاتھ پھیلاتا ہے عزیزو, اسی طرح سے اپنے ہاتھ خدا کی بارگاہ میں پھیلا دے. فَبِعِزَّتِكَ اسْتَجِبْ لِي دُعَائِي, میرے پروردگار تجھے تیری عزت کا واسطہ میری دعا سن لے. وَبَلِّغْنِي مُنَايَا, مجھے میری منزل تک پہنچا دے. وَلَا تَقْطَعْ مِنْ فَضْلِكَ رَجَائِي, تیرے فضل سے جو میں نے امید باندھی ہے اسے منقطع نہ کر. وَاكْفِنِي شَرَّ الجن والانس من اعدائی, جنو انس میں سے جو بھی میرے دشمن ہیں ان کے شر سے بچا لے. یا سریع رضا, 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 اپنے بندوں سے جلد راضی ہو جانے والے. عزیزو دعا ختم ہوا چاہتی, آئیے عزیزو اس طرح سے مانگے جس طرح سے مانگنے کا حق ہے. میرے پروردگار تجھے تیرے سریع اور رضا جلد راضی ہو جانے والی حجت, سید الشہداء کا واسطہ. جب حر چلا ہے عزیزو, جب انسان گناہ کار ہوتا ہے خطا کار ہوتا ہے, معافی طلب کرنا چاہتا ہے عزیزو, اسی طرح سے معافی مانگے کہ جس طرح سے مانگنے کا حق ہے. روایت کے جملے ہیں, حر کی کیفیت کیا تھی؟ واضعا یدہ علی رأسہ, اپنے ہاتھ اپنے سر پر رکھے ہوئے تھے. خدا کی بارگاہ میں یہ کہتے چلا جا رہا تھا, ہو رہا ہے پروردگار تیری بارگاہ میں پلٹنے چلا. فتوب علیہ, اے میرے پروردگار میری توبہ قبول کر لے, میں نے تیرے اولیاء کے دلوں کو مرعوب کیا, میں نے نبی کی اولاد کو ستایا ہے. اے میرے پروردگار تجھے تیرے سری اور رضا بندے حسین ابن علی کا واسطہ. جب ہو رہا آئے اور کہا کیا میری توبہ قبول ہے, میرے مولا کی زبان پر یہ جملے آئے, نعم تاب اللہ علیک, میرے پروردگار نے تجھے معاف کر دیا. ہے میرے پروردگار آج کی رات ہمیں محروم نہ فرما. عزیزو پانچ واسطے دینا چاہتا ہوں, اور میں یہ سمجھتا ہوں عزیزو کہ یہ سارے کے سارے واسطے ان کا کعبہ اور محور سید الشہداء کی ذات ہے. ایک واسطہ ہے میرے پروردگار تجھے غلام حسین کا واسطہ, اے میرے پروردگار تجھے صحابی حسین کا واسطہ, اے میرے پروردگار تجھے فرزند حسین کا واسطہ, اے میرے پروردگار تجھے دختر حسین کا واسطہ, اے میرے پروردگار تجھے خواہر حسین کا واسطہ. آج کی شب مجھے محروم نہ فرما. کس غلام کا ذکر کرنے چلا ہوں عزیزو؟ یہ وہ غلام ہے کہ جب وقت آخر آیا سر تپا خون میں ڈوبا ہوا ہے. امام نے کیسے خدا حافظی کی؟ اپنے رخسار اس کے رخساروں پر رکھ دیے. جب میرے مولا نے اپنے رخسار اس غلام کے رخساروں پر رکھ دیے, اپنے سارے غم بھلا بیٹھا. ارے کوئی درد نہیں ہے زباں پر یہ جملے, مم مثلی کون میری مانند ہوگا. فاطمہ کے لال نے اپنے رخسار میرے رخساروں پر رکھ دی. اے میرے آقا شب جمعہ کا واسطہ ہمیں سید الشہداء کی غلامی عطا کر دے. وقت آخر ان کا دیدار, ان کا دست شفقت ہمارے سروں پر قرار دے دے. دوسرا واسطہ, اے میرے پروردگار تجھے صحابی حسین کا واسطہ. جب وقت آخر ہے میرا مولا سرحانے ہے دعا دیتا چلا جا
پہنچا رہا ہے. ایسے میں حبیب ابن مظاہر نے آگے بڑھ کر کہا, اے مسلم ابن اوسجا, میرے مولا کے لشکر کا مسن ترین سپاہی ہے مسلم ابن اوسجا. اے حبیب ابن مظاہر نے ایک مرتبہ آگے کہا, دوست عزیزوں آپس میں, اگر تھوڑی دیر بعد مجھے اپنی جان کا نذرانہ نہ دینا ہوتا تو میں تجھ سے اس بات کا تقاضا کرتا کہ کوئی وصیت ہے تو کر لے. عزیزوں سن سکو گے مقتل کے جملے؟ مقتل یہ کہتا ہے اس نحیف کیفیت میں, ایک مرتبہ اپنا ہاتھ بلند کیا مسلم ابن اوسجا نے فاطمہ کے لال کی جانب, اسی کا بہادہ انتموت دونہ, کچھ نہیں چاہتا مسلم. اے حبیب فاطمہ کے لال کی راہ میں اپنی جان کا نذرانہ دے دے. پروردگار اس شب جمعہ میں یہ گنہگار تجھ سے اس بات کا تقاضا کرے, خون کا ایک ایک قطرہ راہ حسین میں بہانے کی توفیق عطا کر دے, مقام شہادت عطا کر دے. تیسرا واسطہ ہے میرے پروردگار تجھے فرزند حسین علی اکبر کا واسطہ. جب میرے مولا سے ودا کر چکے, میرا مولا جوال بیٹے کے لاشے پر پہنچا. عزیزو ایران کی سرزمین میں مجھے ایک بوڑھے شخص سے ملاقات کا موقع ملا, دیکھا نابینا ہے. میں نے پوچھا کیا کیفیت, کہا ایسا نہیں ہے کہ ابتدا ہی سے مجھے دکھائی نہیں دیتا تھا, لیکن جنگ میں میرا جوان بیٹا مارا گیا, اس نے میری آنکھوں کا نور لے لیا. میرا مولا ودا کرنے چلا اس علی اکبر سے جو شکل و صورت میں سیرت و گفتار میں نانا رسول اللہ کی شبیہ ہے. جھکنا شروع کیا میرے مولا نے, یہاں تک کہ وہ وقت آیا اپنے رخسار علی اکبر کے رخساروں پر رکھ دیے. اور عزیزو اس موقع پر میرے مولا نے مرثیہ پڑھا ہے, اس مرثیے کے صدقے پروردگار سے مانگی ہے. کیا مرثیہ پڑھا؟ فرمایا علی الدنیا بعدك العفا. بیٹا علی اکبر تیرے بعد اس دنیا پر خاک, تیرے بعد یہ دنیا تاریخ ہو گئی ہے میرے پروردگار. ہمیں اس فتنے کے دور میں اپنے بچوں کی اچھے طریقے سے تربیت کرتے ہوئے انہیں غلام و کنیز حسین حسین ابو ام کلثوم قرار دینے کی توفیق عطا فرما. اجرکم علی اللہ. عزیزو دو اور واسطے آپ کی خدمت میں پیش کرنے چلاؤ, مجھے معاف کر دیجیے گا عزیزو, میں نے آپ کا وقت زیادہ لے لیا عزیزو, لیکن کیا معلوم شاید آج کے بعد زندگی وفا نہ کرے. آج یہ قبر کی پہلی رات ہو میرے اور آپ کے لیے, آؤ عزیزو اپنی قبر کی نورانیت کا سامان فراہم کر لیں. چوتھا واسطہ ہے میرے پروردگار پنجتن پاک کی برکت سے, پانچ واسطے, غلام حسین کا واسطہ, صحابی حسین کا واسطہ, فرزند حسین, چوتھا واسطہ عزیزو اے میرے پروردگار تجھے دختر حسین کا واسطہ. وہ وقت کہ جب بیٹی دوڑتی ہوئی مقتل میں پہنچی, اپنے آپ کو باپ کے لاشے پر گرایا, غشی تاری ہو گئی. بہت چاہتا تھا میرا مولا اپنی بیٹی جناب سکینہ کو, دل کا چین تھی سکینہ, اس گھر سے بہت محبت کرتا تھا میرا مولا جس میں سکینہ اور رباب رہا کرتے تھے. عزیزو اس عالم میں میرے مولا نے جناب سکینہ کے ایک ذریعے سے پیغام دیا, فرمایا شیعتی شیعتی ما ان شربتم ریع عذب فذکرونی او سمعتم بغریب او شہید فاندبونی. اے میرے شیعوں جب کبھی ٹھنڈا پانی پینا, مجھے حسین کی پیاس کو یاد کرنا, ارے کسی غریب الوطن کا کسی شہید کا ذکر آ جائے مجھ پر رو لینا. عزیزو چاہتے ہو زندگی سے اضطراب ختم ہو جائے, اس چوتھے واسطے سے مانگو اے پروردگار جس طرح سے سکینہ روتی رہی, ہمیں ہر دن اپنے مولا پر رونے کی سعادت عطا فرما. یہ رونا انسان کو صراط مستقیم پر کھڑا کیے دیتا ہے. اجرکم علی اللہ. پانچواں واسطہ اے پروردگار تجھے خواہر حسین زینب کبریٰ کا واسطہ, مقتل میں آ کر مرثیہ پڑھا, بھائی کا لاشا نگاہوں کے سامنے اور زینب نے مرثیہ پڑھا, وا محمد صلی علیک ملیک السماء ھذا حسین مرمل بالدماء
مقطع الاعضاء وبناتك سبايا. رسول اللہ سے خطاب کیا, یا رسول اللہ آپ پر آسمان کے ملک درود و سلام بھیجتے, یہ دیکھیے آپ کا حسین خون میں ڈوبا حسین, ٹکڑے ٹکڑے حسین, وبناتك سبايا آپ کی بیٹی اسیر. لیکن اس کے باوجود بھی زینب کبرا شریکت الحسین اس پانچویں واسطے کے توسط سے مانگی, ہے پروردگار میرے مولا کی راہ میں شہادت, میرے مولا کی غلامی, اپنے بچوں کی راہ حسین میں تربیت, اس راہ میں ہر روز گریے کے ساتھ گزارنا. اور یہ کیوں کرے عزیزو, شریکت الحسین کے پیروکار بن جائے. جس طرح سے اس سختی میں شہزادی نے پیغام حسین قریہ قریہ دیار دیار پہنچایا, بازاروں میں پہنچایا, ظالم کے درباروں میں پہنچایا, میں اور آپ بھی اس قابل ہو سکے کہ فرزند حسین کی مدد کرتے ہوئے سفیر حسین بن کر پیغام حسین اپنی زبان سے اور اپنے عمل سے لوگوں تک پہنچائے. اور انشاءاللہ العزیز مولا و آقا کے ظہور کے اسباب کی فراہمی ہو سکے. اول کائنات سے لے کر آخر کائنات تک عزیزو آنے والے تمام محسنان اسلام کو دعا ختم کیے چاہتے عزیزو, لیکن اس امر میں خود خصوصیت سے اسی مقام پر عزیزو پروردگار متعال سے طلب کریں, دعا طلب کریں عزیزو. جن جن لوگوں نے اپنے خون سے, اپنی جان سے, اپنے مال سے, اپنی عزت سے, اپنے شرف سے, اپنی اولاد سے دین مبین اسلام کی آبیاری کی, شریکت الحسین کی غلامی میں اور کنیزی میں آئے, انشاءاللہ میں اور آپ بھی پروردگار متعال ہمیں بھی یہ موقع عطا فرمائے کہ جو دن بھی باقی ہے پیغام حسین کو اچھے طریقے سے سمجھتے ہوئے, ہدف کربلا کو اچھے طریقے سے اپنی نگاہوں میں رکھتے ہوئے فرزند حسین کے ظہور کے اسباب کی فراہمی ہو سکے. یا سریع الرضا اغفر لمن لا يملك الا الدعاء فانك فعال لما تشاء یا من اسمه دواء. سب میرے ساتھ مل کر, وذکره شفاء وطاعته غنا ارحم من رأسو ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعام يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلم يا عالم لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما انت اهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين آمین من آلہ وسلم تسلیما کثیرا. اللہم صلی علیہ وسلم. اول اسلام سے آخر اسلام تک آنے والے تمام شہداء صالحین ابرار نیکوکار, تمام غلامان راہ اہل بیت, کنیزان راہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو مد نظر رکھتے ہوئے, تمام مراجع کرام کہ جنہوں نے خصوصیت سے غیبت صغرا اور غیبت کبرا میں دین مبین اسلام کو پھیلایا, اور خصوصیت سے آج کے دور میں انقلاب اسلامی کو مد نظر رکھتے ہوئے عزیزو انشاءاللہ پروردگار اس انقلاب اسلامی کو زمانے کے اس عظیم اور جہانی انقلاب کے ساتھ ملحق فرمائے. انشاءاللہ آپ حاضرین مجلس کے جتنے مرحومین مومنین و مومنات ہیں تمام محسنوں کو عزیزو فراموش نہ کریں, ایک مرتبہ سورہ الحمد, تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. پروردگار کی بارگاہ میں مرثیہ زمانے کے امام کی ظہور کا تقاضا, انشاءاللہ پروردگار متعال محروم نہیں فرمائے گا. جتنے افراد دعا طلب کر رہے ہیں انشاءاللہ دنیاوی اخروی ہر حاجت عزیزو پروردگار متعال کی بارگاہ سے عطا ہوتی ہے. انسان کی ذمہ داری ہے سختی میں, کرب میں, پریشانی میں خدا پر بھروسہ رکھے, پروردگار متعال راہوں کو آسان کرنے والا ہے. سب میرے ساتھ مل کر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہی عظم البلاء
وبرح الخفا وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب يا محمد يا علي بلند آواز يا علي محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل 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 يا رحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين متوجه زيارت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام انشاءاللہ پروردگار وہ دن جلد آئے کہ مولا واقع کے روضہ مطہر کے نزدیک کھڑے ہو کر سید الشہداء کی زیارت کر سکے اپنی جانب سے آپ حاضرین محفل کی جانب سے مولا واقع کی زیارت کا شرف حاصل کرتے ہیں اول کائنات سے آخر کائنات تک آنے والے تمام محسنان اسلام کو مد نظر رکھتے ہوئے قربتاً اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیک یا وارث آدم صفوت اللہ السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ السلام علیک یا وارث موسیٰ کلیم اللہ السلام علیک یا وارث عیسیٰ روح اللہ السلام علیک یا وارث محمد حبیب اللہ السلام علیک یا وارث امیر المؤمنین علیہ السلام السلام علیک یا ابن محمد المصطفی السلام علیک یا ابن علی المرتضی السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا السلام علیک یا ابن خدیجۃ الکبریٰ السلام علیک یا ثار اللہ وابن ثارہ والوتر الموتور اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واتیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر واطعت اللہ ورسولہ حتى اتاک الیقین فلعن اللہ امۃ قتلتک ولعن اللہ امۃ ظلمتک ولعن اللہ امۃ سمعت بذلك فرضیت به یا مولای یا ابا عبد اللہ اشہد انک کنت نورا فی الاسلاب الشامخا والارحام المطہرا لم تنجسک الجاہلیت بانجاسها ولم تلبسک من مدلہمات ثیابها واشہد انک من دعائم الدین وارکان المؤمنین واشہد
نشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى جسادكم وعلى جسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم زيارتي حضرت علی ابن الحسین علیہ الصلات والسلام. السلام علیک یا ابن رسول اللہ, السلام علیک یا ابن نبی اللہ, السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین, السلام علیک یا ابن الحسین الشہید, السلام علیک ایہا الشہید, السلام علیک ایہا المظلوم وابن المظلوم. لعن اللہ امتن قتلت ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. زيارة سائر شهداء كربلاء عليهم السلام. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه, السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداء, السلام عليكم يا أنصار دين الله, السلام عليكم يا أنصار رسول الله, السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين, السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدتي نساء العالمين, السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصح, السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فافوز معكم. زيارة مولانا بالفضل العباس. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين, السلام عليك يا ابن السيد الوسيين, السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام, أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيه فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام, فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل, وألحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. درود پڑھنے محمد اور ان کی آل پر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. جس ہستی کے سبب سے پروردگار متعال نے یہ فیض مجھ تک اور آپ تک پہنچایا ہے, شہزادی معصومہ سلام اللہ علیہ کی زیارت کا شرف حاصل کرتے ہیں اپنی جانب سے, آپ احباب کی جانب سے, اول کائنات سے آخر کائنات تک آنے والے تمام محسنان اسلام کی جانب سے قربتاً اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی آدم صفوة اللہ, السلام علی نوح نبی اللہ, السلام علی ابراہیم خلیل اللہ, السلام علی موسیٰ کلیم اللہ, السلام علی عیسیٰ روح اللہ, السلام
علیک یا رسول اللہ، السلام علیک یا خیر خلق اللہ، السلام علیک یا صفی اللہ، السلام علیک یا محمد ابن عبد اللہ خاتم النبیین، السلام علیک یا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب وصی رسول اللہ، السلام علیک یا فاطمت سیدت نساء العالمین، السلام علیکم یا سبط نبی الرحمہ وسیدہ شباب اہل الجنہ، السلام علیک یا علی ابن الحسین سید العابدین وقرۃ عین الناظرین، السلام علیک یا محمد ابن علی باقر العلم بعد النبی، السلام علیک یا جعفر ابن محمد الصادق البار الامین، السلام علیک یا موسی ابن جعفر الطاہر الطہر، السلام علیک یا علی ابن موسی الرضا المرتضى، السلام علیک یا محمد ابن علی التقی، السلام علیک یا علی ابن محمد النقی الناصح الامین، السلام علیک یا حسن ابن علی، السلام علی الوصی من بعده، اللهم صل علی نورک وسراجک وولی ولیک ووصی وصیک وحجتک علی خلقک. توجہ کے ساتھ، السلام علیک یا بنت رسول اللہ، السلام علیک یا بنت فاطمہ وخدیجہ، السلام علیک یا بنت امیر المؤمنین، السلام علیک یا بنت الحسن والحسین، السلام علیک یا بنت ولی اللہ، السلام علیک یا اخت ولی اللہ، السلام علیک یا عمت ولی اللہ، السلام علیک یا بنت موسیٰ بن جعفر ورحمت اللہ وبرکاتہ، السلام علیک عرف اللہ بیننا وبینکم فی الجنہ وحشرنا فی زمرتکم واوردنا حوض نبیکم وسقانا بکأس جدکم من ید علی ابن ابی طالب صلوات اللہ علیکم، اسأل اللہ ان یرینا فیکم السرور والفرج وان یجمعنا وإياكم في زمرة جدكم محمد صلى الله عليه وآله، ولا يسلبنا معرفتكم إنه ولي قدير، أتقرب إلى الله بحبكم والبراءة من أعدائكم والتسليم إلى الله راضيا به غير منكر ولا مستكبر، وعلى يقين ما أتى به محمد وبه راض، نطلب بذلك وجهك يا سيدي اللهم ورضاك والدار الآخرة، يا فاطمة اشفعي لي في الجنة فإن لك عند الله شأنا من الشان، اللهم إني أسألك أن تختم لي بالسعادة فلا تسلب مني ما أنا فيه، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللهم استجب لنا وتقبله بكرمك وعزتك وبرحمتك وعافيتك، وصلى الله على محمد وآله أجمعين وسلم تسليما يا أرحم الراحمين. آغاز دعا بھی مولا کی سلامتی سے، اختتام میں دعا بھی عزیز، انشاءاللہ کوشش کریں اپنے افکار سے، اپنے زبان پر آنے والے الفاظ سے اور اپنے اعمال سے ہمیشہ مولا آقا کی سلامتی اور آپ کے ظہور میں تاجیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صلی علی محمد.